बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़यामत के दिन के बहुत से मनाज़िर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस तय्यबा में बयान फरमाए हैं कि क़यामत के दिन इस तरह की सूरत हाल पेश आएगी, ये सूरत हाल पेश आएगी, ये सूरत हाल पेश आएगी। एक सूरत हाल का तज़किरा पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूँ बयान फरमाया कि क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक शख्स से कहेगा, ऐ मेरे बंदे, मैं भूखा था, तूने मुझे खाना क्यों नहीं खिलाया? तो वो अर्ज़ करेगा, इलाहुल आलमीन, आप भूखे कैसे हो सकते हैं? आप तो सारे जहानों के रब हैं, आप भूखे कैसे हो सकते हैं? तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा, ऐ मेरे बंदे, मेरा फ़लाँ बंदा भूखा था, तूने उसे खाना क्यों नहीं खिलाया? अगर तू उसे खाना खिलाता तो तू मुझे उसके पास पाता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में गरीबों, यतीमों, मिस्कीनों, बेवाओं को खाना खिलाने की फ़जीलत बयान फरमाई है और अल्लाह ने इस पर उभारा है। अल्लाह ताला ने अपने ख़ास बंदों की जो सिफ़त बयान फरमाई है, वयुतइमून अत्ताआम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा, कि ये लोग खाना खिलाते हैं, खाने की मोहब्बत के बावजूद ये दूसरों को खाना खिलाते हैं। किनको? यतीमन, मिस्कीनन, मिस्कीन को जिसके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, यतीमन, यतीम को, ऐसा बच्चा कि बचपन की हालत में उसका बाप इस दुनिया से रुखसत हो गया, वो असीरा, और कैदी को जिसके पास खाने का कोई सोर्स नहीं है, कोई ज़रिया नहीं है, वो खाना कहाँ से लाए, कहाँ से वो अपनी भूख को मिटाए। ऐसे लोगों को, यानी भूखों को, ज़रूरतमंदों को ये लोग खाना खिलाते हैं। और खाना खिलाने का इनका मकसद ये नहीं होता कि लोग इन्हें अच्छा समझें, लोग इन्हें मालदार कहें, लोग इन्हें सखी कहें। इन्नमा नुत्इमुकुम लिवजहिल्लाह, हम तुम्हें अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह की खुशी के लिए खिला रहे हैं। हम तो तुम्हें इसलिए खिलाते हैं ताकि मेरा रब मुझसे राज़ी हो जाए। रमज़ानुल मुबारक का ये मौका इस लायक है कि इस मौके से फ़ायदा उठाया जाए। इस वक्त भी हमारे आसपास बेशुमार ऐसे लोग हैं जो ज़रूरतमंद हैं, जो भूखे हैं, जो यतीम हैं, जो बेवा औरतें हैं, जो मिस्कीन हैं, ऐसे बीमार हैं जिनके पास इलाज के लिए पैसे नहीं। हम इस मौके को गनीमत समझकर अपने सदक़ात, अपने अतियात, अपने जो हमारे ज़रूरत से ज़्यादा के पैसे हैं, वो पैसे हम इन पर ख़र्च करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का क़ुर्ब, अल्लाह का तक़र्रुब हासिल कर सकते हैं। और हदीस में है कि बंदा अल्लाह के करीब तब जाता है जब वो नफली इबादतों का एहतमाम करता है, नफली रोज़े का, नफली नमाज का, नफली सदक़े का। तो ये सदक़ा, इन्फ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में ख़र्च करना, ये गुनाहों को बुझा देता है, ये परेशानियों को दूर करता है, ये मुसीबतों को ख़त्म करता है। ये क़यामत के दिन हमारे लिए साया बनेगा, हम इन पर ख़र्च करें। इसी वजह से ताज़ा फ़िक्र की तरफ से हमेशा एहतमाम होता है कि हम यतीमों की कफ़ालत करें, बेवाओं को वजीफ़े दें, उनके पास, जिनके पास पानी नहीं है उनके लिए हम पानी का इंतज़ाम करें, हम गरीबों के लिए गर्म कपड़े तक़सीम करें। और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ानुल मुबारक में भी ये सिलसिला जारी है कि लोगों के घरों पर राशन पानी भेजवाए जा रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बड़ा फ़ज़ल है। ये जो ताज़ा फ़िक्र के काम हैं, ये इसी वजह से हैं ताकि हम नफली इबादतों के ज़रिए अल्लाह के करीब हो जाएं। बहुत सी बार ताज़ा फ़िक्र की तरफ से ये एहतमाम होता है कि हम इज्तमाई तौर पर इस इबादत का एहतमाम करें, क्योंकि इन्फ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में ख़र्च करना, कुरान पाक में तरग़ीब दी गई है कि अल्लाह की राह में तुम ख़र्च करो दिखा कर भी और छुपा कर भी। और इसका मकसद ये है कि जब हम ज़ाती तौर पर ख़र्च करें, पर्सनली किसी की मदद करें, तो छुपा कर करें। और अगर कुछ लोग मिलकर बहुत से लोगों की मदद कर रहे हों तो ऐसे में इज्तमाई तौर पर ये इबादत अंजाम दी जानी चाहिए ताकि दूसरों को भी तरग़ीब हो, दूसरों को शौक़ हो, दूसरों को भी रग़बत हो कि वो भी इसमें हिस्सा ले सकें। तो रमज़ानुल मुबारक का ये मौका इस लायक है कि हम इस महीने के अंदर यतीम की, मिस्कीन की, बेवा औरतों की मदद करने वाले हों। और दूसरी तरफ एक चीज़ है बचने की, और वो है फ़ुज़ूल ख़र्ची। फ़ुज़ूल ख़र्ची के सिलसिले में इससे पहले भी गुफ्तगू सामने आ चुकी कि फ़ुज़ूल ख़र्ची से हमें बचना है। हर वो चीज़ जो हमारी हाजत और ज़रूरत से ज़्यादा है उसे ख़र्च करना, उसे इस्तेमाल करना फ़ुज़ूल ख़र्ची है।
کہیں پر ہمیں ضرورت ہے کہ یہاں پر ہم 1000 روپے خرچ کریں، اس جگہ پر 2000 روپے خرچ کرنا یہ فضول خرچی ہے۔ کہیں پر بغیر خرچ کیے ہمارا کام چل سکتا ہے، وہاں پر خرچ کر دینا، بے تحاشا پیسے لٹا دینا، یہ فضول خرچی ہے۔ اور قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، کہ فضول خرچی کرنے والے یہ شیطان کے بھائی ہیں۔ ہمیں شیطان کا بھائی نہیں بننا ہے۔ شیطان جو مردود ہے، ملعون ہے اللہ کی طرف سے، اس پر لعنت ہے اللہ کی، اور وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، قیامت تک اس پر لعنت بھیجی جاتی رہے گی۔ ہمیں اس کا بھائی نہیں بننا ہے، ہمیں تو بھائی بننا ہے سلف صالحین کا، ہمیں بھائی بننا ہے نیکوکاروں کا، ہمیں دوست بننا ہے ان کا جو اللہ کی راہ میں خرچ کیا کرتے تھے، ان کا دوست نہیں بننا ہے جو شیطان کی راہ میں خرچ کیا کرتے ہیں۔ تو ہمیں فضول خرچی سے بچنا ہے اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے۔ اللہ رب العزت کی راہ میں خرچ کرنے سے آج تک کوئی بندہ مفلس نہ ہوا ہے، نہ کبھی ہوگا۔ وہ شخص کبھی فقیر نہیں ہو سکتا جس نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا۔ اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنا صرف انہی کا کام نہیں جن کے پاس دولت بہت زیادہ ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین ينفقون فی السراء والضراء، کہ احسان کرنے والے نیکوکار بندے وہ ہیں جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اچھائی کی حالت میں، جب ان کے پاس بہت سارے پیسے ہیں، اور اس حالت میں بھی جب ان کے پاس پیسے نہیں ہیں۔ بہت سے لوگوں سے کہیں کہ آپ اللہ کی راہ میں خرچ کریں تو وہ کہتے ہیں کہ حالت بہت ٹائٹ ہے، ابھی ہم خرچ نہیں کر سکتے۔ میرے بھائی، جب آپ خرچ کریں گے تو آپ کی جو حالت ٹائٹ ہے یہ حالت صحیح ہو جائے گی۔ اس تصور کو دماغ سے نکال دیں کہ جب اللہ ہمیں دے گا تو ہم خرچ کریں گے، بلکہ اپنے ذہن میں اس چیز کو بٹھائیں کہ جب ہم اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے تب اللہ ہمیں دے گا۔ مجھے یہاں پر ایک واقعہ یاد آتا ہے کہ میرے والد صاحب، اللہ رب العزت ان کا سایہ صحت عافیت کے ساتھ ہم پر دراز فرمائے، ان کے پاس بہت سے لوگ اپنے معاملات لے کر آتے ہیں کہ میرا یہ مسئلہ ہے، میری یہ مشکل ہے۔ بہت سے گھر والے اپنے معاملات لے کر اجتماعی طور پر والد صاحب کے پاس آتے ہیں کہ ہمارے ان معاملات میں آپ فیصلہ کر دیں۔ بہت سی بار میں بھی ان کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہوں تو میں بھی لوگوں کے معاملات کو اور والد صاحب کی طرف سے بتائے گئے حل کو سنتا ہوں۔ ایک مرتبہ والد محترم کے پاس ایک عورت اپنے بیٹے کے ساتھ آئیں۔ اس عورت کی شکایت یہ تھی کہ میرا یہ بیٹا میری ضرورت کے لیے مجھے خرچ نہیں دیتا، مجھے پیسے نہیں دیتا، حالانکہ یہ کماتا ہے، اپنی بیوی اور اپنے بچوں کو پالتا پوستا ہے، لیکن میں بہت ضرورت مند ہوں اور یہ مجھ پر خرچ نہیں کرتا، مجھے کچھ پیسے نہیں دیتا۔ والد صاحب نے اس شخص سے پوچھا کہ آپ اپنی ماں کو، اپنی والدہ کو پیسے کیوں نہیں دیتے؟ کچھ پیسے آپ انہیں کیوں نہیں دے دیتے کہ یہ اپنا خرچ چلا لیں، یہ اپنی ضرورتیں پوری کر لیں؟ اس شخص نے جو جواب دیا، اکثر لوگ وہی جواب دیا کرتے ہیں۔ اس نے جواب دیا کہ میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ میں اپنی ماں کو دے سکوں، جب میرے پاس پیسے ہوں گے تو میں اپنی ماں کو دوں گا، میں اپنی ماں پر خرچ کروں گا۔ تب حضرت والد محترم نے فرمایا کہ اس تصور کو ذہن سے نکال دیں کہ جب میرے پاس پیسے ہوں گے تو میں اپنی ماں کو دوں گا، بلکہ اس چیز کو اپنے ذہن میں ڈالیں کہ جب آپ اپنی ماں کو دیں گے تب اللہ رب العزت آپ کو برکت دے گا، آپ کو پیسے ملیں گے۔ اور والد صاحب نے اسے خوب اطمینان دلایا اور اس چیز کی ترغیب دی کہ آپ اپنی ماں پر خرچ کریں تو اللہ رب العزت آپ پر رزق کے دروازے کھولے گا۔ اور ایسا تو روایتوں میں ہے کہ تمہیں تمہارے بوڑھوں اور تمہارے کمزوروں کی وجہ سے روزی دی جاتی ہے۔ جب تم اپنی ماں پر خرچ کرو گے تب اللہ تمہیں خوب برکتوں سے نوازے گا۔ اس واقعے کو 3-4 سال کا عرصہ بیت چکا تھا۔ وہ شخص مجھ سے ملنے کے لیے آیا اور پھر باتوں باتوں میں اس نے مجھے بتایا کہ آپ کے والد صاحب نے جو مجھے نصیحت کی تھی کہ تم اپنی والدہ پر خرچ کرو تو اللہ رب العزت تمہیں برکتوں سے نوازے گا، میں نے اسی مہینے سے اپنا معمول بنا لیا کہ میں کچھ پیسے اپنی والدہ کو دوں گا، اور میں تب سے اپنی والدہ کو پیسے دے رہا ہوں، اور میں نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا کہ اب برکتوں کے دروازے مجھ پر کھل چکے ہیں، اور پہلے جو خرچ کی تنگی ہوا کرتی تھی وہ تنگی اب دور ہو چکی ہے۔ جی ہاں، جب آپ خرچ کریں گے تب اللہ آپ کو دے گا،
اور یہ جو تصور ہے کہ جب میرے پاس ہوگا تو میں خرچ کروں گا، یہ تصور غلط ہے۔ ہم اس تصور کو اپنے دل و دماغ میں بٹھائیں کہ جب ہم اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے تب اللہ رب العزت ہمیں عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ تو رمضان المبارک میں ہم فضول خرچی سے بچیں اور ہم یتیموں، مسکینوں اور بیواؤں کی مدد کرنے والے ہوں۔ اللہ رب العزت ہمیں زیادہ سے زیادہ اپنی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہم سے رزق کی تنگیوں کو دور فرمائے اور ہمیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے وسیع رزق حلال عطا فرمائے۔ آپ اللہ کی امان میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔